بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر الألم الزاهر المنصور المؤيد الرسول المصدر سيدنا ونبينا بالقاسم محمد ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين نتراه بمقدمه فدا أجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وغاضنت ببدع وأن الآخرة أقبلت وأشرفت باطلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباع السبقة الجنة والغاية النار أفل طائب من خطيته قبل منيته العامل لنفسه قبل يوم بوسه حجان گرامی گزشتہ ہفتے آپ خدمت میں گزارش کی تھی کہ اس دور غیبت میں اپنے ایمان کو سلامت رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے یہ دنیا آج نہیں تو کل تمام ہو جانے والی ہے ہماری زندگی بہت زیادہ نعمتوں میں گزرے تب بھی ختم ہو جانے والی ہے سختیوں میں پریشانیوں میں گزرے تب بھی ختم ہو جانے والی ہے لیکن ہماری آخرت وہ ہے جو ختم ہونے والی نہیں ہے وہاں اگر عذاب ہے تو ہمیشہ کا عذاب ہے اگر نعمتیں ہیں تو ہمیشہ کی نعمتیں ہیں وہ چیز جو وہاں مرنے کے بعد ہمارے بچے ادا کر سکتے ہیں وہ ہماری نمازیں ہیں ہمارے روزے ہیں ہمارا حج ہے ہمارے قرضے ہیں لیکن وہ چیز جس میں ہمارے بچے کچھ نہیں کر سکتے وہ ہمارا ایمان ہے ہمارا عقیدہ ہے اور اس دور میں جو مسائل ہیں وہ اعمال کے ساتھ ساتھ ہمارے عقائد کے مسائل ہیں ہمیں اس عقیدے کو اور اس دین کو سونے چاندی ہیرے جواہرات سے زیادہ بچا کے رکھنا چاہیے
ہمیں حفاظت کرنا چاہیے, بیدار رہنا چاہیے, خاص کر اس دور میں جب ہر طرف سے حملے ہو رہے ہیں, مختلف طرح سے مختلف باتیں بیان کی جا رہی ہیں اور ہمارے پاس اتنا علم نہیں ہے, اتنی معرفت نہیں ہے کہ ہم فرق سکیں کہ سچ کیا ہے, جھوٹ کیا ہے, حق کیا ہے, باطل کیا ہے. جو آدمی کچھ باتیں بیان کر دیتا ہے ہم اس کے پیچھے چل جاتے ہیں, ایک سال دو سال اس کے پیچھے چلتے ہیں, پھر پتہ چلتا ہے نہیں اس کی باتیں صحیح نہیں تھیں, دوسرے کے پیچھے چلنے لگتے ہیں. ہمیں یہ کیا پتا جو ہم پہلے کے پیچھے چل رہے تھے وہ صحیح تھا, یہ اور دوسرے کے پیچھے چل رہے ہیں وہ صحیح ہے. یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس بنا پر ہوتا ہے, ہمارے پاس خود پرکھنے کا معیار نہیں ہے. وجہ کیا ہے کہ ہم نے پڑھنا چھوڑ دیا ہے, کتابیں چھوڑ دی ہیں, ہم سے سننے پر اکتفا کرتے ہیں, اور وہ بھی سننے پر ہم استفا کرتے ہیں. یہاں مجمع زیادہ ہوتا ہے, یہاں واہ واہ زیادہ ہوتی ہے, ہم سمجھتے ہیں یہ بات صحیح ہے. کیا واقعین کسی جگہ مجمع کا زیادہ ہونا یا واہ واہ کا زیادہ ہونا اس بات کے صحیح ہونے کی دلیل ہے؟ روایتوں میں ملتا ہے کہ بہت سے ایسے افراد ہوتے ہیں کہ ایک دسترخوان پر بڑی بھیڑ جمع ہو جاتی ہے لیکن پرکھنے والے افراد کم ہوتے ہیں. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام خدا کا احسان ہے, واقعی احسان ہے کہ اس نے ہمیں اہل بیت علیہ السلام کے در سے وابستہ کیا, ان کی محبت ہمارے دلوں میں رکھی. اس کا احسان ہے کہ آج ہم ان کی امامت کے قائل ہیں, اور واقعی انہوں نے ہر گام پر ہر قدم پر ہماری رہنمائی کی ہے. آپ یقین جانیے, آپ دنیا کے کسی بھی مذہب کے پاس چلے جائیے, چاہے اسلام کے کسی بھی فرقے کے پاس چلے جائیے, آپ کو ایسی باریک باریک رہنمائیاں کہیں نہیں ملیں گی. جس طرح اہل بیت علیہ السلام نے آپ کی رہنمائی فرمائی ہے, ایسی رہنمائی آپ کو دنیا میں کہیں نہیں ملے گی. آپ یقین جانیے, آپ چراغ لے کے ڈھونڈیے, گش کر جائیے, چلے جائیے. خود امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا, شرقا و غربا, تم چاہے مشرق میں چلے جاؤ اور چاہے مغرب میں چلے جاؤ, چاہے ادھر جاؤ چاہے ادھر جاؤ, چاہے زمین میں جاؤ چاہے آسمان میں جاؤ, کہیں چلے جاؤ, فلا تجدان علما صحیحا الا شيئا خرج من عندنا اهل البيت, تمہیں کہیں بھی کوئی صحیح چیز نہیں ملے گی مگر وہ جو اہل بیت کے در سے نکلی ہو. شرقا مغربا, بل کے مشرق میں چلے جاؤ یا مغرب میں چلے جاؤ, دنیا کھنگال ڈالو, سمندر کی گہرائیوں میں چلے جاؤ, پہاڑ کی چوٹیوں پہ چلے جاؤ, کتابیں کھنگال ڈالو, لائبریریاں پڑھ ڈالو, لیکن اگر تمہیں صحیح چیز ملے گی تو صرف اور صرف اہل بیت کے در سے ملے گی. امام کیا فرماتے دیکھیں کہ من دخل فی ھذا الدین بالرجال اخرجہ منہ الرجال کما ادخلوہ فی, جو شخص اس دین میں لوگوں کے کہنے سے آتا ہے, چار آدمی کی باتیں سن کے آتا ہے, تو چار آدمی کے کہنے سے وہ دین میں داخل ہوتا ہے اور چار آدمیوں کے کہنے سے دین سے نکل جاتا ہے. من دخل فی ھذا الدین بالرجال, جو اس دین میں لوگوں کے کہنے سے آتا ہے, اخرج من الرجال, اس کو لوگ ہی دین سے خارج کر دیتے ہیں. آج ہمارے کیا مسئلہ کیا ہے؟ آج میرے سر پر آپ امامہ دیکھتے ہیں کہ جو میں خطبہ دے رہے ان کی بات صحیح ہوگی, چار دن آپ یہاں سنتے ایک بات کہتے صحیح ہوگی, پھر کہیں اور جاتے کہ وہ بھی صحیح کہہ رہے ہیں.
یہ بھی صحیح کہہ رہے ہیں وہ بھی صحیح کہہ رہے اور ہمارے کیا کچھ ایسے عقل مند لوگ ہیں کہتے ہیں دونوں صحیح ہیں. ہمارے یو پی میں ایک بہت بری اصطلاح ہے, کہتے ہیں اتنے سیدھے سادے ان کے کیا گائے بھی گابر ہیں اور بیل بھی گابر ہیں. خالی جو یو پی والے وہی سمجھ پائیں گے ان کے کیا سب چلتا ہے. تو کچھ تو ایسے ہے کہ یہ بھی صحیح ہے اور وہ بھی صحیح ہے, ہو سکتا ہے دونوں غلط ہو. کیونکہ امام کیا فرماتے ہیں, وَمَن دَخَلَ فِيهِ بِالْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ, لیکن جو دین قرآن کی روشنی میں حاصل کرتا ہے اور جو دین اہل بیت کی روایتوں سے لیتا ہے, امام کے جملے سنیں, من دخل فیہ بالکتاب والسنہ, جو دین میں قرآن کی طرف سے آتا ہے اور جو دین روایتوں سے قبول کرتا ہے, زالت الجبال قبل ان یزول, پہاڑ ہل جائیں گے یہ نہیں ہلے گا. جو دین قرآن سے حاصل کرے گا, جو دین روایات اہل بیت علیہ السلام سے حاصل کرے گا, کا پہاڑ ہل جائیں گے یہ اپنی جگہ سے نہیں ہلے گا. اس دور میں ضرورت ہے ہمارے لیے کہ ہم روایتیں پڑھیں, کتابیں پڑھیں, اپنے گھروں میں ان علماء کی کتابیں لائے جن علماء نے آیتیں اور روایتیں بیان کی ہیں, اس دین کو سنبھال کے رکھیں. ایسا نہ ہو کہ دین ہماری آنکھوں سے چلا جائے. حملہ اس وقت دین پر ہے, عقائد پر ہے, مرجعیت پر ہے, آزاداری پر ہے. کہ ہم کو کیوں مرجعیت سے دور کیا جا رہا ہے؟ لیکن جب سمجھدار انسان کی رہنمائی ختم ہو جائے گی, جب دنیا سے مرجعیت کا چراغ گل ہو جائے گا خدا نخواستہ, تو اندھیروں کو موقع مل جائے گا کام کرنے کا. یہ مخالفت, یہ اعتراضات شخصی نہیں ہے, اس بنا پر یہ رہنمائی کر رہی ہے, یہ حفاظت کر رہے ہیں, یہ ہمیں بچا کے رکھے ہوئے ہیں. ہمیں ضرورت ہے اس بات کی ہم کتابیں پڑھیں, معتبر افراد کی کتابیں پڑھیں. ہم جس کی بھی تخلید کرتے ہیں, ہم جس کو محترم جانتے ہیں, کم از کم اس کا رسالہ عملیہ ہمارے گھر میں ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہتا جس کی بھی آپ تخلید کرتے ہیں, جن کو علماء نے لائق تخلید سمجھا ہے, جس مرجع کی آپ تخلید کرتے ہیں اس کا احترام کریں, اور ان لوگوں کا بھی احترام کریں جو دوسرے مراجع کی تخلید کر رہے ہیں. کسی کو یہ حاصل نہیں ہے کہ ایک مرجع کی تخلید کر کے دوسرے پر اعتراض کریں. اگر آپ کسی اپنے کسی اسپیشلی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, تو کیا آپ کو حق ہے کہ دوسرے بھائی کے ڈاکٹر پر اعتراض کریں؟ آپ کا فیملی ڈاکٹر یہ ہے, اس کا فیملی ڈاکٹر وہ ہے, وہ اس سے کمفرٹ ہے, آپ اس سے کمفرٹ ہے. ہمیں اعتراض کرنے کی گنجائش نہیں ہے. ہمیں دین صاحبان دین سے لینا چاہیے, اور دین وہ ہے. فرماتے دیکھو, فرماتے کہ قیمت کل عمرین, وقد دیکھو ہر انسان کی قدر دولت نہیں ہے, سرمایہ نہیں ہے, مکان نہیں ہے, پراپرٹی نہیں ہے, جائیداد نہیں ہے, برانڈیڈ گاڑیاں نہیں ہے, برانڈیڈ کپڑے نہیں ہے. قدر کیا ہے؟ کتنا تمہارے پاس دین کی معرفت ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کی شاید یہ ہو, ہم جس وقت یہاں سے جانے لگیں گے, آج نہیں تو کل جانا ہے نا, تو کیا کہ ہمارے بدن سے اتارا جائے گا؟
ہم جو ہیرے کی انگوٹھی پہنے تھے وہ اتار لی جائے گی، جو قیمتی عقیق لائے تھے اتار لیا جائے گا، جو کڑے پہنے تھے اتار لیا جائے گا، جو برانڈیڈ گھڑی پہنے تھے اتار لی جائے گی، جو لاکھوں کروڑوں کا کپڑا پہنے تھے اتار لیا جائے گا، نہ گاڑی جائے گی، نہ گھوڑا جائے گا، نہ کرسی جائے گی، کچھ نہیں جائے گا، ہم سب چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو کیا اکٹھا کریں؟ جو چھوڑ کے جانے والے وہ، یا وہ دین جو ساتھ لے کے جانے والے؟ ہم نے بڑی محنتیں کی، راتوں کو جاگے کام کیا، تجارت کی، جھوپڑ پٹی سے محل میں آ گئے، لیکن کیا کبھی ہم نے دو گھنٹہ دین بھی حاصل کرنے کے لیے گزارا؟ ہم نے زندگی میں وہ جمع کیا جو چھوڑ کے جانے والے ہیں، اس کو حاصل نہیں کیا جو لے کے جانے والے ہیں؟ ہم معرفت اہل بیت لے کے جائیں گے، محبت اہل بیت لے کے جائیں گے، عقیدہ خدا لے کے جائیں گے، عقیدہ توحید لے کے جائیں گے، یہ چیز کوئی نہیں چھین سکتا، بیٹا نہیں چھین سکتا، اولاد نہیں چھین سکتی، احباب نہیں چھین سکتے، سب تو الگ ہو جائے گا، انگوٹھی الگ، گھڑی الگ، لباس الگ، گاڑی الگ، گھوڑا الگ، کارخانہ الگ، ریاست الگ، کرسی الگ، ریاست، کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو جس کو چھوڑ کے جانا اس کے پیچھے لگے رہے، یا دو گھنٹہ اس کو حاصل کریں جس کو ساتھ لے کے جانا؟ کیا فرماتے ہیں امام، حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت ہے، متفقہم فی الدین، وہ شخص جو دین میں گہری معلومات رکھتا ہے، جو دین سمجھتا ہے، ہمارا دین عام طور سے کیا ہے، ابا شیعہ تھے تو ہم بھی شیعہ ہیں، اما آزادار تھی تو ہم بھی آزادار ہیں، ہمارے کیا نیاد ہوتی، کیوں دادا کے زمانے سے ہوتی چلی آئی، کیا ہوتا ہم کو نہیں معلوم، یہ دادا کے زمانے سے ہم کو بھی کرنا ہے، پورا کام ہماری دادی کی نیت تھی وہ کر رہے ہیں، ارے تمہارے عقل کچھ ہے یا نہیں ہے؟ دادی کیوں کرتی تھی، کچھ سوچو تو صحیح بھائی، تم دادی کی سنت پر عمل کرو گے، امام کی سنت پر عمل کرو گے؟ تو میری دادی نے یا میرے دادا نے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے یہ کام شروع کیا تھا، میں بھی امام صادق کی روایت پر عمل کر اس کو کنٹینیو کر رہا ہوں، جب ہمارا کام امام صادق سے منسوب ہوگا تو قیمت رکھے گا، جب ہمارے دادا دادی سے منسوب ہوگا تو اتنی قیمت ہوگی جتنی ہمارے دادا دادی کی ہے، کہتے متفقہم فی الدین، جو دین میں معلومات رکھتا ہے، اشد علی الشیطان من عبادت الف عابد، ایک پڑھا لکھا انسان شیطان کی نظر میں 1000 عبادت گزار سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے، شیطان ان سے نہیں گھبراتا جو نماز پر نماز، روزے پر روزہ، حج پر حج، کرتے ان سے گھبراتا ہے جو دین کی معلومات رکھتے ہیں، جو دین جانتے ہیں، روایتیں جانتے ہیں، ہم خود ذرا اپنا جائزہ لیں، ہم کتنے ہیں کہ ہمارے گھروں میں کوئی ایک ایسی کتاب ہو جو 14 معصومین کی زندگی پر مشتمل ہو، ہمارے کیا گھروں میں ممبر بنے ہوئے سلام کرنے کے لیے، کیا گھروں میں امام کا تذکرہ بھی ہے؟ اب ایک ممبر نہیں، دو ممبر نہیں، 4 ممبر لگائیے، لیکن کبھی اس ممبر کے نیچے بیٹھ کر کے اس امام کے حالات تو پڑھیے جس کے امام کا علم چوم رہے ہیں، اس کی لائف ہسٹری تو جائیے، کبھی یہ تو معلوم کیجیے یہ درجہ ان کو کیوں ملا ہے،
ہم جائزہ لیں کہ ہمارے گھر میں کتنی امام کی روایتیں ہیں. اگر کسی کے گھر میں دو چار پینٹنگ لگی ہوئی ہے تو اس کا کوئی تعلق امام کی روایت سے نہیں, اس کے کام سجاوٹ سے. کتنے ایسے لوگ, بعض لوگ ایسے مل جاتے ہیں کبھی کبھی ان کے اپنے گھر کے اندر ایک انہوں نے وائٹ بورڈ یا بلیک بورڈ لگا دیا ہے, وہ روزانہ اس کے اندر ہر ہفتے ایک حدیث لکھ دیتے ہیں. کم از کم آتے جاتے یہ حدیث دیکھیں گے تو کہ وہ شخص جو دین پر عمل کرتا ہے. ہمیں کس سے لینا چاہیے؟ یہ دین کا خیال رکھیں, اپنی آنکھیں کھولیں, آنکھوں سے پہلے دماغ کھولیں, عقل کا استعمال کریں اور اس دور آخر زمان میں اپنے ایمان کو بچانے کی کوشش کریں. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, یہ جملے آپ کو کہیں نہیں ملیں گے, ملیں گے تجھے اہل بیت کی. فرماتے ہیں, انا عالم کتاب اللہ, میں قرآن کا سب سے زیادہ علم رکھتا ہوں. اس قرآن میں ہے کہ دنیا شروع کہاں سے ہوئی, اس قرآن میں ہے قیامت تک کیا ہونے والا ہے, اس میں آسمان کی خبریں ہیں, اس میں زمین کی خبریں ہیں, اس میں جنت کی خبریں ہیں, اس میں جہنم کی خبریں ہیں, اس میں وہ خبریں ہیں جو قیامت تک واقعات ہونے والے ہیں. اس قرآن میں وہ سب کچھ ہے جو گزر چکا اور وہ سب کچھ ہے جو آگے آنے والا ہے. روز اول جب سے دنیا خدا نے پیدا کی اس وقت سے لے کر کے آخر تک ساری خبریں قرآن میں موجود ہیں. اس کے امام فرماتے ہیں, عالم و ذالک, میں سب جانتا ہوں. سب جانتا ہوں کیسے؟ کما انظر الی کفی, جس طرح سے میں اپنی ہتھیلی کو دیکھتا ہوں اس طرح سے دنیا کی ساری خبریں میرے پاس موجود. جس طرح ہتھیلی میری آنکھوں کے سامنے ہے, پورا قرآن میری نظروں کے سامنے ہے. اگر دین سیکھنا ہے تو امام صادق سے سیکھو. دین سیکھنا ان سے سیکھو جو امام صادق کے مکتب کے شاگرد ہیں. میں پھر عرض کر رہا ہوں, دین کی حفاظت کریں, خاص کر اس دور میں جب سوشل میڈیا ہے, واٹس ایپ ہے, نہ معلوم کیا کیا ہے. اور میں بڑے ادب سے عرض کروں گا, یہاں جو بڑے ہیں 40-50-60 سال کے ہیں, آپ کو تو موبائل چلانا بھی نہیں آتا, نہ ہم کو آتا ہے نہ آپ کو آتا ہے, لیکن ہمارا 10 برس کا بچہ موبائل کے سارے فیچر سے واقف ہے. وہ اس پر گیم بھی کھیل لیتا ہے, یوٹیوب بھی چلا لیتا ہے, میسج بھی کر لیتا ہے, کر بھی لیتا ہے. تو یہ 10 برس کے ناپختہ ذہن میں اگر کوئی دین کا زہر گھل گیا, کسی نے کوئی شبہ ڈال دیا, تو کیا آپ اس کو نکال سکتے ہیں؟ اس کی عادتیں خراب ہو گئیں. یہ جو آپ دیکھتے ہیں, ابھی خبر آئی ایک بچے نے اسکول میں چاقو مار دیا, یہ کہاں سے سیکھا؟ یہ سب اس نے موبائل کے گیم سے سیکھا. یہ ٹی وی سے سیکھا, سوشل میڈیا سے سیکھا. یہ کون بچائے گا, باہر والے یا ہم؟ ہماری ذمہ داری کہ ہم اس دور میں اپنا بھی دین بچا کے رکھیں اور اپنے بچوں کا دین بھی بچا کے رہیں. اور اس کا ایک راستہ ہے کہ صبح و شام اپنے امام کی بارگاہ میں فریاد کریں, ان سے درخواست کریں, جس طرح سے ہم اپنے بچوں کو جا کر کے ممبروں میں گروی لگاتے ہیں. جب بچہ بیمار ہو جاتا ہے تو ممبر پہ لے جاتے ہیں, عالم کے پاس لے جاتے ہیں, سر پر پٹکا رکھتے ہیں, اس کی حفاظت کی دعا کرتے ہیں. وہیں اپنے بچوں کو لے جائیں, فروری کے سامنے کھڑے ہیں کہ مولا یہ بچہ میرا ہے, آپ نے دیا ہے, جہاں آپ نے اس کو صحت دی, سلامتی دی, ایمان
میں آپ سے درخواست کرتا ہوں اس بچے کو ایمان دے دیں. میں آپ کو یہاں لے کے آیا ہوں اپنے بچے کو, یہ بچہ آپ کے حوالے کرتا ہوں, اس کا دین, اس کا ایمان, اس کا اخلاق. مولا یہ بچہ زندہ رہے تو آپ کے نام پر, مرے تو آپ کے نام پر, جب تک چلے تو آپ کے نقش قدم. میرے پاس علم نہیں ہے, میرے پاس عمل نہیں ہے, لیکن مولا آپ سب کچھ جانتے ہیں. یہ بچہ آپ کا ہے, میں بچہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں. ہم صبح و شام اپنے امام وقت سے اپنے بچوں کے بارے میں دعا کریں تاکہ ہمارا بھی ایمان باقی رہے اور ہمارے بچوں کا بھی ایمان باقی رہے. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. پروردگار امام اس کی دھول میں تاجید فرما, رحمت و بلا سمان امام کی حفاظت فرما, ہر رنج و غم علم کو ان کے وجود مقدس سے دور فرما. پروردگار اس دور آخر زمان میں ہمارے ہمارے بچوں کے ایمان کی حفاظت فرما, دین اہل بیت پر ہمیں ہمارے بچوں کو ثابت قدم فرما, زندگی کے آخر لمحات تک اہل بیت کے دین سے وابستہ فرما. پروردگار جو بیمار ہیں جنہوں التماس حضرت کو شفا کامل عادل عنایت فرما. پروردگار ہمارے جوانوں کو بہترین جوانوں میں شمار فرما, ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما. پروردگار موت سے پہلے توبہ کی توفیقات عنایت فرما. قلب مقدس امام زمان سب سے راضی و خوشنود فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. امام کی سلامتی کے لیے, بچوں کی کامیابی کے لیے, بیماروں کی شفا کے لیے, خاص کر آفتاب صاحب کے والد کی شفا کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن یریب المصطفیٰ اذا دعاہ یکشف السوء. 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 أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ.